दूसरी क्लास। तो इस हमने लास्ट टाइम क्या पढ़ा था, कौन सा मखरज पढ़ा था हमने, कितने मखरज होते हैं? दो तरह के, दो मखारिज होते हैं सिस्टर। ओके, दो तरह के मखारिज होते हैं, यानी मुकद्दर और मुहक्कक। और वैसे कितने ये आम मखरज के नाम से या मखारिज रईसिया के नाम से कितने मखरज हैं ये जो आपके सामने? 5। वेरी गुड, वेरी गुड। तो 5 मखारिज में से हमने 2 मखरज लास्ट क्लास में पढ़े थे, वो कौन से थे? अल जौफ और अल हलक। हलक के और जोक के। वेरी गुड। तो जौफ में कितने, अच्छा ये तो एक किसी की तरफ से आवाज रिपीट हो रही है, वो माइक बंद कर लीजिएगा। मखरज रईसिया या मखरज आम उस मखरज को कहते हैं जो क्या हो, यानी जो मेन आर्टिकुलेशन पॉइंट्स है जो आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं। इन मेन आर्टिकुलेशन पॉइंट्स में मजीद सब आर्टिकुलेशन पॉइंट्स भी मौजूद होते हैं, सब एग्जिट भी होते हैं। जैसे कि आपने हलक में देखा था, हल्क में हमने कितने मखरज देखे थे, कौन बताएगा? 6 मखरज या हर्फ, यहाँ पे हरूफ लिखे हैं वैसे 3 है। 6 letters. अक्सा हलक, वस्त हलक और अदना हलक। वेरी गुड, शाबाश। यानी हल्क में आपने देखा था 3 आर्टिकुलेशन पॉइंट थे या 3 सब एग्जिट या सब आर्टिकुलेशन पॉइंट थे। किसके अंदर? हल्क में। एक आपका अक्सा हल्क, एक वस्तुल हल्क और एक अदना हल्क। ठीक है, तो कितने हो गए? 3। और आपने पढ़ा था जौफ, तो जौफ में कितने मखरज थे? जौफ में एक ही मखरज था, लेकिन हरूफ मदिया थे इसमें 3। अलिफ अलिफ से पहले जबर और वाव साकिन से पहले पेश और या के फसले कसरा। हाँ, इसको आपने यही कहना है, अलिफ मदिया, वाव मदिया, या मदिया। ठीक है, जॉब से निकलने वाले कौन से लेटर्स हैं? अलिफ मदिया, वाव मदिया और या मदिया। ठीक है, आज हम शुरू करेंगे जबान। और जबान में कितने सब एग्जिट हैं? 18। नहीं, ये तो हरूफ लिखे हुए हैं ना। अच्छा 10। ठीक है, सब एग्जिट यानी सब आर्टिकुलेशन पॉइंट आपके पास जबान के अंदर हैं 10। ठीक है, खैशूम में कितने होते हैं? एक। ठीक है, एक, क्योंकि ये मुकद्दर है और इसके अंदर मजीद कोई तायुन नहीं हो सकता, कोई एक एग्जैक्ट स्पॉट नहीं मालूम हो सकता किसी भी यानी अलिफ मदिया, वाव मदिया, या मदिया और नून और मीम के गुन्ने के निकलने का। तो इनका एक ही मखरज है। ठीक है, जौफ एक मखरज है, खैशूम एक मखरज है और इसमें कोई मजीद सब एग्जिट्स नहीं है। ठीक है, होंठ में आपके पास 2 एग्जिट होते हैं और उससे 4 हरूफ निकलते हैं। तो अभी मैंने जितने एग्जिट आपको बताए हैं, इसको मुझे टोटल करके बता सकते हैं कि कितने बने? टोटल ये है 16 15 18 देखिए, ये एक हुआ हमारे पास जॉफ। ठीक है, 1 2, वेरी गुड, 17 हुए। जिन्होंने 17 का जवाब दिया है बिल्कुल सही जवाब दिया। 2 और ये 2 4 और ये 3, कितने हुए? 4 3 7 और ये 10 प्लस 7 17। तो इब्न जज़री के मुताबिक मखारिज कितने हैं? 17। हम इब्न जज़री के मुताबिक 17 मखारिज पढ़ते हैं। स्कॉलर्स में इसके मामले में थोड़ा सा इख्तलाफ भी रहा है, लेकिन वो इस वक्त हम नहीं देखेंगे। जब हम एंड करेंगे इंशाल्लाह तो वो फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी कि उनके मुताबिक किस तरीके से मखारिज 16 या 14 है। फिलहाल हम 17 के हिसाब से मखारिज पढ़ रहे हैं। किसके हिसाब से? 17। और ये किसका कॉल है? इब्न जज़री का। ठीक है, इब्न जज़री के मुताबिक हम पढ़ेंगे इमाम अल जज़री। ओके, आगे चलते हैं।
تو ہم نے تو آج چونکہ ہم نے لسان پڑھنا ہے، زبان کے بارے میں پڑھنا ہے، تو پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ زبان کو کتنے حصوں میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے، اس وقت جو لفظ میں بول رہی ہوں وہ کیا ہے کہ زبان کو اقسام اللسان یہ لفظ لکھا ہوا ہے. تو اقسام اللسان زبان کی قسم، یعنی زبان کو کتنے حصوں میں تقسیم کر دیا گیا. تقسیم آتا ہے نا، تقسیم، اور اس کا کیا مطلب ہوتا ہے انگلش میں؟ بانٹ دیا گیا ہے. بالکل، ڈیوائڈ کر دیا گیا. تو یہاں پہ آپ یہ دیکھیں گے جذر اللسان کا لفظ بھی نظر آ رہا ہے. لیکن جذر اللسان کو اس طریقے سے زبان کے پارٹس میں ہم نظر دیکھتے تو ہیں، لیکن جب جیسے آپ ابھی لسان پڑھیں گے نا تو اس میں آپ کو یہ چیز نظر آئے گی کہ جیسے 4 حصوں میں اس کو بانٹا گیا ہو. یعنی تجوید کی بکس میں جب آپ پڑھیں گے تو آپ اس کو نمبرنگ کرتا ہوا پائیں گے کہ زبان کو کس طرح سے بانٹا گیا ہے، جیسے کہ اقصی لسان، وسط اللسان، طرف اللسان اور چوتھا حافظ اللسان. اگر وہ 5ویں کا ذکر کریں تو پھر آپ کو جذر اللسان روٹ جو ہے زبان کی آپ کو نظر آئے گی، ورنہ صرف اور صرف یہ 4 حصوں میں بانٹ کر بیان کیا جاتا ہے کہ زبان کو 4 حصوں میں بانٹا گیا ہے. لیکن یہ مخرج نہیں ہے، ہم اس طریقے سے اس کو مخرج کا لفظ نہیں دیں گے. ہم آگے دیکھتے ہیں کہ مخرج کب بولا جائے گا اور کہاں پہ بولا جائے گا. تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں اقصی لسان کو. ویسے آپ کو لاسٹ کلاس میں یاد ہوگا کہ ہم نے حروف حلقیہ پڑھے تھے. حروف حلقیہ میں ادنا حلق سے نکلنے والا حروف کون کون سے تھے؟ غین خا. غین اور خا. غین اور خا کس سے لگ رہے تھے؟ غین اور خا جی غین خا ایپیگلوٹس کے پاس جذر نرم اللسان. حصے سے، زبان اور تالو کے نرم حصے سے. وہ تو قاف. آپ ہی سوچ لیں متفق ہو جائے کسی ایک بات پہ تو پھر ہم آگے چلیں. ہاں جی جی، حلق کے اوپر حصہ جذر اللسان آپ کا یعنی زبان کی روٹ، اور حنک اللحمی. حنک اللحمی کا مطلب کیا ہے؟ لحمی مطلب سافٹ پیلٹ، گوشت والا پارٹ، یہ ہارڈ پیلٹ نہیں ہے. آج ہم دیکھیں گے نا زبان کے اور زبان کے اوپر حنک الاعلی یعنی اپر پیلٹ کے کیا حصے ہیں، تاکہ ہمیں یہ باتیں اچھی طریقے سے یاد ہو جائیں. ایک تو یہ بات یاد رکھنی ہے کہ اس وقت ہم کیا پڑھ رہے ہیں، محقق لیٹرز پڑھ رہے ہیں یا مقدر؟ محقق. محقق، ویری گڈ. ٹھیک ہے، جب ہم محقق لیٹر پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کیا بات یاد رکھنی ہے کہ یقینی طور پر 2 پوائنٹس ہمیں چاہیے ہوں گے. ٹھیک ہے، ایک آپ کی زبان ہو گئی، اور ایسے ہی زبان کیوں ہو گئی؟ کیونکہ ہم ابھی جس مخرج کو پڑھ رہے ہیں وہ لسان ہے. ٹھیک ہے، تو ایک پارٹ آپ کا یقینی طور پر کیا ہوگا؟ لسان. اب لسان جا کے کہاں لگے گی؟ حلق میں. حنک الاعلی. کیا حلق میں لگ سکتی ہے؟ نہیں مس، نہیں وہاں دانت تو نہیں لگ سکتی نا. یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر چیز کو فطری طور پہ بنایا ہے. زبان جب بھی لگے گی اپنے اپوزٹ کو ہی لگے گی، جو بھی اس کے اپوزٹ آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اس سے ایک چیز آپ کو یقینی طور پہ یاد ہو جائے گی فطری طور پہ کہ میں نے زبان کہاں لگانی ہے، جو اس کے اپوزٹ آ رہا ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ میری زبان یہاں پہ ہے، مثال کے طور پہ یہ آپ کا اینڈ ہے نا، زبان کی ٹپ ہے. اب یہ زبان کی ٹپ کو ایسے نہیں کریں گے کہ آپ کی زبان یہاں سے ادھر جا کے لگائے. ایسے لگنا آسان ہے؟ نہیں، مشکل ہے. مشکل ہے. ہاں جی. تو ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ نے ایسا کوئی نظام نہیں بنایا. جیسی زبان ہے اس نے اپنے اپوزٹ ہی لگنا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اپوزٹ میں آپ کیا چیز آئے گی؟ یہ اوپر یہ جو نظر آ رہا ہے یہ کیا چیز ہے؟ تالو حنک الاعلی. حنک الاعلی یعنی تالو، اپر پیلٹ. ٹھیک ہے نا، اوپر والا تالو، اپر پیلٹ، حنک الاعلی.
زبان کے لیے یعنی ہم جو ابھی مخرج پڑھیں اس میں دو چیز ملے گی، ایک آپ کی زبان اور دوسرا اپر پیلٹ. ٹھیک ہے، اب ہم دیکھتے ہیں، اب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا دیکھتے ہیں، حنکل لحمی کہاں پہ ہے ہمارا. یہ جو ہے ہمارا حصہ، یہ حنکل لحمی کہلاتا ہے، یعنی نرم تالو. اور اس کو لحمی کس کو یاد ہے وہ دعا، اللہم جلنی فی قلبی نورا. مس آتی ہے الحمدللہ. ہاں، ودمی نورا ولحمی نورا، جس میں آتا ہے ویری گڈ، لحمی نورا. اور ودمی نورا ولحمی نورا وعظمی یہ نورا اور یہ وأعظم نورا. اعظمی نورا، یعنی یہ کیا چیز ہے، آپ کی ہڈیوں کے لیے آپ دعا کرتے ہیں اپنے نا. تو یہ حصہ جو ہے آپ خود بھی محسوس کر کے دیکھیں، اپنے زبان کو لگا کے دیکھیں، تو یہ حصہ ہارڈ پیلٹ ہے، اس پہ ہڈی محسوس ہوگی. یہ حصہ نرم پیلٹ ہے، جس کی وجہ سے آپ کو یہ محسوس نہیں ہوتی. جب آپ غین اور خا بولتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتی ہے. ایون یہ کہ آپ قاف اور کاف بولتے ہیں تو آپ کو محسوس ہوتا ہے یہ حصہ. نہیں مس، کیونکہ سافٹ ہے نا، اس کی یہ محسوس نہیں. سافٹ پیلٹ ہے تو یہ ہمیں محسوس ہی نہیں ہوتا. آگے چلتے ہیں، یہاں پر اس کو یہ حصہ، یہ جو لائنز آپ کو نظر آ رہی ہیں، ان کو نطعیہ بھی کہا جاتا ہے اور اصول بھی کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے، اصول. اصول مطلب روٹس، جڑ. اصول مطلب روٹ یا جڑ. اصول، روٹ اور جڑ کیا ہے، یہ حصہ. یہ حصہ کہاں پہ ہے، اس کے اوپر آپ کو کیا نظر آ رہا ہے، جو دانتوں کے فوراً بعد کا جو حصہ ہے وہ کیا کہلاتا ہے، وہ ہے آپ کی گمز. یہ کیا چیز ہے، گمز اصول ہوتے ہیں مس؟ گمز جی کو اصول نہیں لسا نہیں کہتے تھے؟ جی، یہی کہتے تھے، یہی کہتے ہیں، یہی لکھا ہوا بھی ہے، دیکھیں. اچھا، یہ یہ ہے اوپر. آپ کا، یہ ہے مسوڑے، لسا اور گمز. مسوڑے، لسا اور گمز ایک چیز ہے. جی جی. کیا چیزیں ایک چیز ہے، بولے سب بولیں، لسا، لسا، مسوڑے گمز یا اور مسوڑے. گمز. ٹکڑے، مسوڑے اور گمز. یہ ایک چیز ہے. یہ دانتوں کے فوراً بعد آئیں گے. دانتوں کے فوراً بعد کے بعد سیکنڈ پارٹ جو ہے وہ کیا ہے، جڑ کا اصول. ایسے ویسے مس میرے ذہن میں آتا ہے تو شاید الٹی ہی بات، کہ جڑ تو پیچھے ہونی چاہیے تھی، یہ ہمارے سامنے ہی جڑ ہے، یعنی کہ ابھی اس کو چھوڑ دیں آپ، جو ہے نا اس ٹاپک پہ بعد میں میرے بات ذہن میں کیجیے یہ گا. آ رہا تھا، میں نے کہا شاید اس کا کوئی اچھا منطقی جواب دے دیں گی وہ تو میں بھی. کسی اور وقت، اس وقت اس پہ فوکس سامنے جو ہے نا اس پہ کریں. ٹھیک ہے. اچھا، یہ کیا ہے آپ کا سیکنڈ جو کلر ہو رہا ہے اس وقت، وہ ہے آپ کے اصول، آپ کے روٹس، آپ کی جڑ. ٹھیک ہے. اور آپ کا، کیونکہ یہ چیزیں میں آگے جب پہنچوں تو پھر آپ کو یاد ہوں، پھر آپ اس میں جو ہے ڈسٹرب نہ ہو، کنفیوز نہ ہو. یہ کیا ہے، ہارڈ پیلٹ یعنی کہ حنک العظمی. اور سافٹ پیلٹ کیا ہے آپ کا، حنک اللحم. یہ کیا ہے، حنک اللحم. اوکے. اب کیونکہ ان چیزوں پہ کیا لگے گی، زبان، لسان. بالکل، شکر ہے کہ لسان نہیں کا، انسان نہیں کا. کوئی بات نہیں نا، کہا بھی جا سکتا ہے، ملتا جلتا ہی ہے، کوئی بات نہیں. اوکے. اب زبان کی جو چیز ہم نے لگانی ہے اس کے ساتھ کیا ہوگا، اقصی لسان. سوری. وسط اللسان، طرف اللسان اور آپ کی سائڈز یعنی حافت اللسان. آج جو ہم پڑھیں گے اقصی لسان، وسط اللسان اور حافت اللسان کے بارے میں پڑھیں گے. اب اس کو ایسے ہی رہنے دیں، ہم پیچھے بعد میں دوبارہ آئیں گے ضرورت پڑنے پہ. ابھی ہم چلتے ہیں تھوڑا سا آگے. اوکے.
پہلے ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ اقصی لسان کو ہم نے جو ڈیوائڈ کیا ہے، اتنے پارٹس ہم نے دیکھے، وہ ایک الگ بات ہے، ٹھیک ہے. اب ہم نے اس کو یاد ایسے کرنا ہے کہ اقصی لسان سے نکلنے والے کتنے پوائنٹس ہیں، کتنے مخرج ہیں، ٹھیک ہے. وہ پارٹس ہیں نا زبان کے، وہ ایک الگ بات ہے. مخرج کیا ہے کہ اقصی لسان میں 2 مخرج ہیں. اقصی لسان میں 2 آرٹیکولیشن پوائنٹس ہیں، اور حرف بھی اقصی لسان سے کتنے نکلتے ہیں؟ 2 ہی نکلتے ہیں، قاف اور کاف. Very good. تو اقصی لسان ڈیپسٹ پارٹ آف دا ٹنگ، زبان کا پچھلا حصہ، اس کے کتنے مخرج ہوئے؟ دو. دو مخرج. 2 مخرج ہوئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ دیکھنے میں قاف اور کاف دونوں اقصی لسان سے ہی ادا ہوتے ہیں، لیکن دونوں کا مخرج کیا سیم ہے؟ نہیں. نہیں، ان کا بالمقابل چینج ہے نا جگہ کا. کیونکہ اس کا بالمقابل چینج ہے. ویری گڈ. اس کے جو اپوزٹ سائڈ ہے وہ ڈفرنٹ ہے. بیک آف دا ٹنگ اور سافٹ پیلٹ، اس سے کیا نکل رہا ہے؟ سافٹ پیلٹ سے قاف موٹا والا. قاف، موٹا کا. جو کہ لحاظ سے قریب ہے. لحاظ کیا ہے؟ یہ آپ کے سامنے موجود ہے، جس کو آپ لوگ کیا کیا بولتے ہیں؟ قوا. کوا. اب مجھے یہ نہیں سمجھ آتی، کوا تو کالے رنگ کا ہوتا ہے، ہم اسے کوا کیوں کہتے ہیں پتہ نہیں. نہیں، یہ خیر تجوید کی بکس میں موجود ہے، کسی ایک کے کہنے کی وجہ سے نہیں. بہرحال اس کو لحاظ یا کوا اس کو کہا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے اس کا نام کیا ہے؟ ہاں جی، کیا نام ہے اس کا؟ لقب کیا ہے؟ دیہاتیہ. لہاتیہ نہیں، لہویہ. لہویات. لہویہ، ہاں کے اوپر زبر ہوتی. زبان کا آخری حصہ اور تالو کا نرم حصہ، یعنی سافٹ پیلٹ، یعنی حنکل لحمی. لحمی. ویری گڈ. جبکہ اس کے ساتھ آنے والا دوسرا لیٹر، اس میں کیا فرق ہو جائے گا؟ وہ حنک العظمی ہو جائے گا. وہ حنکل عظمی. تو اب اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ نے کچھ چیزیں، یعنی یہ چیزیں آپ لوگوں کے ایگزامس کے حوالے سے اگر آپ نے یاد کرنی ہے، یا ان کی ڈیفینیشنز آپ کو یاد کرنی ہو، تو آپ کے لیے کیا چاہیے آپ کو کہ آپ آسان ڈیفینیشن لیں. کیا چیز دیکھیں؟ صرف آپ نے یاد کرنے کے لیے یا گوگل کوئز کے پیپرز دیکھنے کے لیے آپ نے چیزیں کیا دیکھنی ہوتی ہیں؟ وہ 2 پوائنٹس آپ کو چاہیے ہوتے ہیں، فرام دا بیک آف دا ٹنگ، اور دوسرا پارٹ کیا ہے؟ ہارڈ پیلٹ. یہ بات آپ کو معلوم ہونی چاہیے کہ زبان کا پچھلا حصہ اور ہارڈ پیلٹ کیا ہے. اس میں کاف کا مخرج کیا ہے؟ زبان کا اقصت اللسان مع حنک العظمی. اکثر لسان اور حنک اللحمی. اچھا، اس میں انہوں نے بیان کیا ہے کہ لحمی والعظمی. مقصد کیا ہے؟ کیونکہ میں نے آپ سے کہا نا کہ کچھ چیزیں آپ کی ڈیفینیشن کے لیے امپورٹنٹ ہوتی ہیں، اور کچھ آپ کے میکینزم کے لیے بہت امپورٹنٹ ہوتی ہیں کہ آپ صحیح طور پہ اپلائی کر رہے ہو. اب یہاں پہ مطلب یہ ہے کہ لحمی والعظمی دونوں لفظ استعمال ہوئے. مطلب کیا ہے کہ ہارڈ پیلٹ تو آپ کا، جیسے ہم آگے بھی پڑھیں گے، تو جیم شین یا بھی ہارڈ پیلٹ سے نکلتے ہیں نا. تو یہاں پہ جب کہہ دیا کہ لحمی والعظمی دونوں نام آ گئے، تو مطلب کیا ہوا کہ یہ کافی کس کے قریب ہوا؟ قریب ہے، قریب قاف ہو کے. گئے. ہاں، قاف کے قریب ہے. جیم شین یا کے قریب نہیں ہے، بلکہ یہ قاف کے قریب ہے. یہ کاف یعنی جیسے ہی آپ کا لحمی ختم ہو رہا ہے، جیسے ہی آپ کا نرم تالو ختم ہو رہا ہے، اسی کے ساتھ جو عظمی شروع ہوا ہے وہیں پہ آپ کا کاف نکلے گا. ٹھیک ہے. سسٹر جی، یعنی کہ نرم اور سخت تالو کا جو پوائنٹ بنتا ہے اس کے اوپر ہوگا یہ کاف. بالکل. آپ اس کو دوبارہ، شاباش، ایسے سوال کرتے رہیں گے تو ہم پیچھے آگے جاتے رہیں گے. اوکے. اب آپ یہ دیکھیں دوبارہ سے، یہ حصہ آپ کا سافٹ پیلٹ ہے نا، یہ والا حصہ، ٹھیک ہے. یہ حصہ آپ کا سافٹ پیلٹ ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس سافٹ پیلٹ کے قریب آپ یہاں پہ لگیں گے. یہ مطلب یہ نہیں کہ آپ یہ ہارڈ پیلٹ پہ یہاں جا کے لگ جائیں گے، ٹھیک ہے. ہارڈ پیلٹ کا تو اشارہ یہاں بنا ہوا ہے نا، لیکن یہ مطلب نہیں کہ ہارڈ پیلٹ پہ آپ یہاں پہ اپنی زبان لگائیں گے، بلکہ جیسے ہی آپ کا سافٹ پیلٹ ختم ہو رہا ہے، وہیں پہ جو ہارڈ پیلٹ اسٹارٹ ہو رہی ہے، وہیں پہ پوائنٹ پہ آپ نے کاف جو ہے ادا کرنی ہے.
क्लियर है पॉइंट? जी मिस, वो कई बुक्स में लिखा हुआ है ना, मर्जिंग लाइन, जो काफ है बारीक वाला, उसका मर्जिंग लाइन बिटवीन द सॉफ्ट एंड द हार्ड हाँ हार्ड बिल्कुल, पैलेट। इसीलिए मर्जिंग लाइन लिखा हुआ हो या ना भी लिखा हो, जैसे यहाँ पे उन्होंने दोनों चीजें लिख दी ना ऐसी कि लहमी वल अज़मी, तो मकसद क्या है कि इस पॉइंट पे आपने काफ को निकालना है। जैसे ही आपका अज़मी जो है वो खत्म हो रहा है, जो जो एंड पॉइंट है अज़मी का, वही जो है लहमी का, सॉरी, जो लहमी का जो एंड पॉइंट है उसी पे जहाँ पे अज़मी स्टार्ट हो रहा है, हार्ड पैलेट स्टार्ट हो रहा है, आपने वहीं पर काफ को निकालना है, प्रोनाउंस करना है। ओके, क्या कहते हैं इसका लक़ब क्या है? लहविया। लहविया। हमारे नए स्टूडेंट्स भी इसको समझने की भी कोशिश करें, और अगर नहीं समझ में आ रहा तो पूछने की कोशिश करें। ओके, अब हम पढ़ेंगे वसतुल लिसान। वसतुल लिसान यानी मिडिल ऑफ द टंग या जबान का दरमियान। ये कौन सा पॉइंट हुआ? अभी हमने कितने पढ़ लिए मखरज जबान के? जबान में कितने मखरज हैं? जबान में 10। जबान में 10 मखरज है, ये हमें ढूंढना है, ठीक है। तो ये जो है वसतुल लिसान, अभी हम दूसरा मखरज पढ़े। इससे पहले हमने कितने मखरज पढ़े? एक ही पढ़ा ना। गलत, हम 2 मखरज पढ़ के आए, इसीलिए मैंने पूछा कि आपने ऐसे काउंट नहीं करना कि अक्सा लिसान हमने 1 पढ़ा है। अक्सा लिसान नहीं पढ़ा हमने अक्सा लिसान में कितने मखरज पढ़े थे? 2। तो ये कौन सा मखरज हुआ? फिर तीसरा। तीसरा। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, ये तीसरा मखरज हम पढ़ रहे हैं, हमने 10 कंप्लीट करने हैं। ओके, तो वसतुल लिसान से में एक ही मखरज है हमारे पास, और इसके लेटर कितने हैं? 3। वेरी गुड। ओके, लेटर हमारे पास 3 है। अगर हम थोड़ा सा इनके ऊपर गौर करें तो पहले हम इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, फिर गौर भी कर लेते हैं। ओके, हाँ जी, इसका लक़ब कौन बताएगा? शजरतुल लिसान, शजरिया। शजरिया, ठीक है। इसका जो लक़ब है, इसका जो नाम है वो शजरिया है। और जो इसका मखरज है, तो हम क्या देख रहे हैं? मिडल ऑफ द टंग और मिडल पैलेट, जबान का दरमियान और तालू का दरमियान, वसतिल लिसान और वसतिल हनकिल आला। आसान है इसका मखरज। अदायगी के वक्त अलग बात है कि हम याद रखेंगे कि जब जीम हम निकालेंगे तो ये देखें, ये जो वसतिल हनकिल आला है, इसमें कौन सा पैलेट लगेगा? हार्ड पैलेट के सॉफ्ट पैलेट? हार्ड पैलेट। हार्ड पैलेट। क्लास में लगता है 2-4 ही स्टूडेंट्स हैं वैसे। अच्छा, ओके। एक्चुअली नींद आ रही है इस वक्त। नींद आ रही है? चलिए फिर आपने रिकॉर्डिंग देखनी है फिर। अच्छा जी, जीम में क्या करना है? वसतुल लिसान और हरकल आला को अच्छी तरीके से लगाना है, इसमें जगह नहीं छोड़नी, सांस लेने की जगह नहीं छोड़नी, यानी जबान और तालू के दरमियान कोई गैप ना रहे। जबकि शीन में आप देख रहे हैं, आपको नजर भी आ रहा है, इसमें मैं आपको बहुत सारा क्लियर कर भी देती हूँ। ठीक है, यहाँ आपने क्या देखा कि जीम के अंदर कोई गैप नहीं है, ये रहा जीम। और इसके बाद आप शीन में देख रहे हैं तो थोड़ा सा गैप है, और एक और गैप प्लीज इसको भी नोट कर लें। आप देखें कि शीन में इतना सा गैप है, तो ये जो है यहाँ पे भी गैप ही है। बस बहनें इस पे भी जोर दे रही होती हैं सीन के साथ। और यानी सीन का मखरज आपका पता है कि जबान की नोक जब दांत नीचे वाले दांतों के पीछे लगता है तो सीन अदा होता है, तो सीन नहीं है, ये शीन है। यहाँ पे जबान कोई दांतों के साथ नहीं लगती, आपने यहाँ पे अपनी जबान रखनी है और थोड़े से फासले के साथ रखनी है, ताकि इसकी सिफात और अदायगी जो है सही तौर पर हो सके। इसके बाद आप देखें, ये या का मखरज है, और या के मखरज में जो गलती होती है वो होती ही इसी वजह से है कि आप बहनें इस या को उठा के यहाँ जीम के मखरज पर टच कर देती हैं।
جب ٹچ کر دیں گے تو آواز چینج ہو جاتی ہے اور میں بدل جاتی ہے، جیم میں یا شین میں بدل جاتی ہے. جتنی جتنی آپ تالو کے قریب کرتے چلے جائیں گے آپ کی آواز یا کے بجائے شین یا جیم میں بدلتی چلی جائے. اج یہ نہیں چاہیے، ای یہ نہیں چاہیے، ہوا نہیں چاہیے، ای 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 اس کو اوپر کریں گے بس. تو یہ تھا، مگر تھوڑے تھوڑے فرق ہونے کے باوجود کیونکہ زبان کا درمیان ہی اٹھ رہا ہے اور اٹھنے کے بعد کہاں جا رہا ہے؟ حنک العلا سے لگ رہا ہے نا، وسط سے. وسط الحنک الاعلی ہی کی طرف اٹھ رہا ہے، یعنی بے شک شین اور یا کے درمیان وسط الحنک الاعلی سے یہ ٹچ نہیں ہوتا. ٹچ تو نہیں ہے نا شین میں اور نہ یا میں. جیم میں ٹچ کر رہا ہے، شین میں اور یا میں ٹچ نہیں کر رہا، لیکن ادائیگی کے وقت یہی دو چیزیں آپس میں قریب ہو رہی ہیں تو ان کا مخرج ایک ہی ہے، ڈفرنٹ نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو وسط اللسان سے کے کتنے مخرج ہیں؟ 3. ایک تین. مخرج 3 حروف. ایک ایک مخرج. ٹھیک ہے، ایک مخرج 3 اپنے حروف. ایگزامس وغیرہ میں یا اورل ٹیسٹ وغیرہ میں اس طرح کی غلطیاں نہیں کرنی. ایک ہی مخرج ہے اور 3 اس میں سے نکلنے والے حروف ہیں. اوکے، اب ہم آتے ہیں کس کی طرف آتے ہیں؟ سب آگے کی طرف آئیں گے نا، وسط سے آگے چلیں گے. طرف بس سے آگے آئیں گے، نہیں ہم طرف میں نہیں جائیں گے، طرف میں کام بہت ہے. ابھی طرف طرف میں مخارج بہت ہے نا اس لیے. یہ تو ہاں جی. کنیز مس کی آواز ہے. طرف میں ہم یعنی اس کو بعد میں دیکھیں گے. ابھی ہم آ گئے حافظ اللسان سے. اب حافظ اللسان یعنی سائڈز آف دا ٹنگ یا زبان کی کروٹ کو کہا جاتا ہے. تو حافظ اللسان سے نکلنے والے کتنے مخرج ہیں؟ 2. ویری گڈ، شاباش. اور حرف بھی اس سے 2 ہی نکل. دو ہی نکلتے ہیں. تو حافظ اللسان سے کون سا لیٹر نکلتا ہے؟ ضاد ضاد اور لام. ضاد اور لام. تو پہلے ہم یہ سمجھ لیتے ہیں کہ ضاد اور لام کے لیے حافظہ استعمال ہوتا ہے. ہمارے ساتھ کچھ نئے اسٹوڈنٹس ہیں، انہیں حافظہ کسے کہتے ہیں؟ کنارے کو، ایج کو. زبان کی کروٹ. اسکرین پر تو یہ آ نہیں رہا جو آپ پڑھا رہی ہیں. ہاں مس آپ کی اسکرین نہیں شو ہو رہی. اسٹاک ہو گئی ہوئی ہے، وہ نہیں کب سے؟ یہ ابھی کی بات ہے، یہ تو ہم اسی کو ڈسکس کر رہے تھے. جب اب لاسٹ والا کرا دی تھی تب سے میری تو تب سے نہیں آ رہی. ہاں نہیں آ رہا، باقی تو ہاں جی جی آپ آئی ہے. اب آ رہی ہے الحمدللہ. اوکے، رک جائے کرے اسکرین تو مجھے ضرور بتا دیا کرے. اوکے، تو کیونکہ میں اسکرین کے ساتھ ہی پڑھا رہی ہوتی ہوں الحمدللہ. اچھا جی، تو یہاں پہ ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ حافظہ کس کو کہتے ہیں؟ کروٹ کو. کروٹ یا سائڈ یا کنارے. اچھا، کنارے کا لفظ جو ہے نا بڑا مشکل ہے. بہت ساری اردو میں جب بکس ہیں تجوید کی، اس میں بعض اوقات کنارے جو ہے زبان کی نوک کے لیے بھی استعمال ہوئے ہیں. تو یہاں سے میں کہوں گی کہ آپ اپنے طور پہ یاد کرنے کے لیے لازمی طور پر کیا کریں؟ حافظہ ہی یاد کریں. کیا یاد کریں؟ لفظ حافظہ. حافظہ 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 کیا ہے؟ حافظہ ہے زبان کا کنارہ یا زبان کی سائڈ. ٹھیک ہے، ایک چیز ایسی سمجھانے کے لیے بنا دیتی ہوں، اس سے آپ لوگوں کو یاد رکھنے میں انشاءاللہ آسانی ہوگی. ٹھیک ہے، یہ کیا ہے؟ ایک کیا ہے؟ یہ باؤنڈری سی ہے. شرٹ ہے. شرٹ لگ رہی ہے. شرٹ ہے. ویری گڈ، شکریہ. چلے اللہ کا شکر ہے، اتنی تو ہے کہ انسان پہچان تو لے. مجھے تو زبان میں باؤنڈ گھسے ہوئے نا. اصل میں میڈم ہماری توجہ زبان کی طرف تھی، میں نے کہا پتہ نہیں شاید میڈم سے غلطی سے یہ لائن. اوکے، اب یہ جو ہے آپ کی جو شرٹس بن گئی ہیں، تو یہ حصہ کیا ہے؟ یہ بھی کیا ہے؟ آپ کی سائڈ. جی جی سائڈ. اور یہ آپ اس کو کہتے ہیں چاک، ایسے ہی ہوتا ہے نا؟ بالکل ایسے. یہ کس کو کہتے ہیں؟ دامن، ایسے ہی ہے. جی ٹھیک ہے، آپ لوگ جو ہے سلائی کا کورس بھی ساتھ ساتھ کریں. نہیں، عید کا سوٹ تیار ہو گیا. اوکے،
नहीं, थोड़ा सा मुश्किल है, इस पे भी लेसेस लगेंगी ना तो फिर आपको लगेगा अच्छा थोड़ा सा मुश्किल है इसकी सिलाई करना। ओके, अच्छा जी, अब ये देखिए यहाँ से अगर मैं इसको कहूँ कि ये हिस्सा अभी जो ब्लैक मैंने किया है ये क्या है, चाक। ये चाक है, शाबाश, ठीक है। और ये हिस्सा जिसपे मैं पिंक कलर कर रही हूँ ये क्या है, दामन। दामन। और ये हिस्सा जो है ये क्या है, साइड्स। साइड। लेकिन अगर आप ओवरऑल देखें तो साइड का लफ्ज आम है ना, तो क्या ये साइड नहीं है? जी जी, ऑल आर साइड्स, जो भी इसकी एजेस हैं, यानी ये पूरा हिस्सा असल में तो साइड है, लेकिन इस साइड में कुछ चीजों को हम साइड के तौर पे अपने जहन में बना लेते हैं कि साइड का मतलब यही है कि कमर कितनी है, हाँ? लेकिन जब हमें कोई खास काम करना होता है या हमें चाक पे लेस लगवानी होती है तो हम ये नहीं कहते कि साइड पे लेस लगवाओ, और कहते हैं कि नहीं सिर्फ चाक पे चाहिए। अगर हमें दामन पे चाहिए होगी तो आप उसको फिर साइड नहीं कहेंगे, फिर क्या कहेंगे कि दामन पे ही चाहिए, ऐसा ही है ना? अच्छा, पर्टिकुलरली अब मोस्ट आप पर्टिकुलर हो रहे हैं। हाँ, अब ये तो आपका दामन है, अब दामन पे तो ये भी है, मिसाल के तौर पे अब ये मैं ग्रीन कलर की लेस भी साथ इस पे लगा दे रही हूँ, तो क्या ये दामन पे नहीं है? जी ये भी दामन पे, अब 2 लेस होंगे सॉरी। ठीक है, ये दामन पे आपके ग्रीन कलर की लेस भी है, लेकिन ये आप क्या कह सकते हैं कि ये फ्रंट पे है। ठीक है, फ्रंट पे आपने लेस लगवाई है तो ग्रीन भी लगवाई है, लेकिन बिल्कुल आखिरी लेस क्या है, वो दामन पे है जो आपकी पिंक कलर की नजर आ रही है। ठीक है, अब कहने का मतलब ये कि ये क्यों हम शर्ट के ऊपर आ गए, तो अब यहाँ पे हम ये देखेंगे, ये जो साइड है, पहली साइड जिसको हम कमर तक देख रहे थे, हाफतुल लिसान देख रहे थे, तो ये हिस्सा जो है ये आपका एक क्या कहलाता है, अक्सा हाफा। ठीक है, ये जो कमर की जो शक्ल बनाई थी ये क्या है, अक्सा हाफा। और ये जो चाक आपने हमने बनाई थी वो क्या है, यहाँ से लेकर, ठीक है, यहाँ से लेकर यहाँ तक जो एंड है, जो दामन तक पहुंच रही है, वो क्या है, उसको कहते हैं अदना हाफा। क्या कहते हैं इसको, अदना अदना हाफा। और चूंकि ये दामन पे पहुंच गई है तो अगर हम ये बताना चाहें किसको कि अदना हाफा, तो क्या मतलब वो ये चाक हुई, ठीक है ना? लेकिन हमें चाह रहे हैं किसी को बताना कि भाई चाक और दामन दोनों पे हमें एक ही जैसी लेस लगवानी है, तो हम क्या करेंगे, अदना हाफा मुंतहा हाफा तक। यानी हमें एक, अक्सर क्या करते हैं, ऐसा तो नहीं करते कि चाक पे अलग लेस लगवाते हैं और दामन पे अलग, अजीब सा लगता है ना, जो लेस लगवाते हैं वो चाक से दामन तक ही आ रही होती है, ऐसा ही होता है। जी ठीक है, एक ही कलर की लगवाते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि ये किनारे हैं, ये आपकी चाक और दामन पर लगने वाली जो ये लेस है ये क्या है, ये एक है। और ये चूंकि किनारे, माइक प्लीज, ठीक है, तो चाक और दामन के बिल्कुल बिल्कुल किनारे पे जिसके बाद कोई और कपड़ा बचा हुआ नहीं है, तो इसको क्या कहेंगे, अदना हाफा इला मुंतहल हाफा। मुंतहल हाफा ये पोर्शन है, अच्छा मुंतहल मिस, हाफा इसको ये दामन वाला। तर्फ ये जो आगे जिसको आप मुंतहा कह रही हैं, इसको भी तो इसको तर्फ कहते हैं कि नहीं? ये नहीं, इसको हम कल पढ़ेंगे, यानी नेक्स्ट वीक में तर्फ पढ़ेंगे। इसको तर्फ के साथ बिल्कुल आपने ना मिक्स नहीं करना, इस वक्त आपने हाफा समझना है और अच्छी तरीके से याद कर लेना ताकि आप तर्फ के साथ इसको मिक्स ना करें। ठीक है, आप यूं समझ लें कि ये जो ग्रीन लेस है ना, ये जो ग्रीन लेस है ये तर्फ पे लगी हुई है, ठीक है। ये जो ग्रीन लेस आपको यहाँ पे नजर आ रही है ना, ये क्या यहाँ पे लगी हुई है, ये तर्फ पे लगी हुई है। हम इस वक्त क्या देख रहे हैं कि ये साइड के आगे और कोई कपड़ा बचा हुआ है, चाक के आगे और कोई कपड़ा है, दामन के नीचे और कोई कपड़ा लटका हुआ है, नहीं नहीं, ये आखिरी आखिरी चीज है शर्ट की। इसी तरीके से जबान का जो आखिरी आखिरी हिस्सा है, जो आखिरी आखिरी किनारा है, साइड्स हैं, वो क्या कहलाती हैं, वो कहलाती हैं आपकी हाफा। जो आपकी दूर है, जो आपकी कमर के साइड पे आपको नजर आ रही है, वो आपकी अक्सा हाफा है, और जो नीचे से है वो अदना हाफा है। जब हम अदना हाफा की बात करते हैं तो
ہم چاک کے ساتھ دامن کی بھی بات کرتے ہیں، یعنی ادنا حافہ الا منتہل حافہ، یعنی آپ کا یہ نیچے زبان کے سامنے کی، جس کو آپ نوک سمجھ سکتے ہیں، لیکن نوک کے نام سے مت یاد رکھیے گا، کیونکہ اردو کی تجوید کی بکس میں زبان کی نوک سے نکلنے والے 12 حروف ہیں، تو پھر آپ یہاں سے پڑھ کے وہاں سے پڑھ کے کنفیوز ہوں گے، اس لیے اس کو اچھی طریقے سے ڈائیگرام کو پڑھیں کہ لفظ کچھ بھی لکھا ہوا ہو آپ سمجھ سکیں کہ یہاں پر نوک کے کیا معنی ہے، سرا، زبان کی سرا سے کیا مطلب ہے، زبان کی کروٹ سے کیا مطلب ہے، زبان کے کنارے سے کیا مطلب ہے، یہ چیز آپ کے ذہن میں کلیئر ہو. ٹھیک ہے، اس میں آپ نے عربک ورڈ کے ساتھ ضرور پڑھنا ہے تاکہ آپ میننگ کے طور پر سمجھ سکیں، ورنہ اردو کے الفاظ اکثر کنفیوزنگ ہوتے ہیں. جی ایکسکیوز می میم، یہ جو آپ نے منتہا حافہ لکھا ہے، جو آپ کی جو پکچر آ رہی ہے، اس میں جو لیبلنگ ہے منتہا حافہ اور یہ راس اللسان کی سیم لیبلنگ آ رہی ہے، یعنی اوپر سے اقصی لسان سے چلے نیچے تک آئے تو وہ منتہا حافہ ہو گیا. یہ منتہا حافہ پورا کرو ہے جو ہمیں سامنے سے نظر آتا ہے، زبان باہر نکالتے ہیں، جو پورا کرو ہے یہ منتہا حافہ ہے نا؟ نہیں نہیں میم، اس کو یہ جو ہائی میں لائٹ نے کر یہ دیں. دیکھیے، جو میں نے پرپل لائن اور پنک لائن یوز کی ہے نا، بالکل کنارہ کنارہ، یہ جو بالکل اینڈ حصہ ہے جس کے آگے کوئی زبان نہیں ہے، یہ سب حافہ کہلاتی ہے. منتہا حافہ کو ہائی لائٹ کیجیے گا کلر سے. جی جی منتہا الحافہ، یہ دیکھیں میں آپ کو اس کو اورنج کلر کر دیتی ہوں، یہ آپ کا منتہا حافہ ہے. ٹھیک ہے، یہ اورنج کلر نظر آ رہا ہے. ٹھیک ہے، اس حافہ پہ آپ دیکھیں گے کہ بہت ساری، یعنی آپ کو یہ راس اللسان بھی نظر آ رہی ہے، یہ صحیح لکھا ہے. اسی منتہا الحافہ کو جہاں پہ حافہ اینڈ ہو رہی ہے، وہی اس زبان کا آخری حصہ ہے، وہی زبان کا ہیڈ ہے. ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. یعنی آپ کیا کہہ سکتے ہیں مزید اس شرٹ کے بارے میں؟ آپ اس کو دامن کہہ رہے ہیں نا، چاک اور دامن، دامن کا حصہ، دامن پہ مزید اس کو اور تو کوئی نام تو بہرحال نہیں ہے اس کا، لیکن بہرحال ایک ہی چیز کے کئی نام بھی تو ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر ہم اس کو ٹیچر زبان کے یہ حساب بھی سے دیکھ اپنا رہے تھے، یہاں سے پڑھ رہے تھے اقصی لسان، وسط اللسان، طرف اللسان، تو یہ راس اللسان کے نام سے بھی مشہور ہے، یعنی اس کو راس اللسان بھی کہتے ہیں. لیکن جب ہم حافہ میں دیکھیں گے تو حافہ کے طور پر یہی وہی پوائنٹ ہے، دونوں ایک ہی پوائنٹ ہے، اس کو پھر منتہا الحافہ بھی کہا جائے گا. جی مس یہ اینڈنگ پوائنٹ ہوا نا پھر یہ ادنا حافہ اور اقصی حافہ کا؟ بالکل، یہ حافہ کے لحاظ سے سب سے آخری منتہا کا مطلب اس کے آگے منتہا یعنی انتہا ہو گئی، اب کوئی اور جگہ ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے، راس اللسان سے کیا مراد ہوا؟ راس کہتے ہیں سر کو، تو انسان کے سر کے اوپر کچھ ہوتا ہے، اب سر ہی سب سے آخری حصہ ہوتا ہے نا، تو یہ زبان کے آخری حصہ، یہ زبان کا سرا یا زبان کی نوک، یہ ہیڈ زبان کی کہلاتی. دونوں ایک ہی چیز، نام دو ہیں منتہا لیکن حافہ اور چیز ایک راس ہی ہے. اللسان سیم ہے. بالکل بالکل. اوکے رائٹ، تھینک یو. کوئی اور بھی سوال کرنا چاہے تو مائک کھولے اور سوال کریں. جی ٹیچر، یہ منتہا حافہ سے جو پہلے گرین جو آپ نے لیس بنائی تھی، اسے کون سا ادنا حافہ کہتے ہیں؟ نہیں، اس کو ادنا حافہ نہیں کہتے، وہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے، وہ طرف اللسان تھا جو گرین لیس بنی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، اچھا، تو یہ جو مطلب ڈبل لائن بنائی تھی، ایک تو منتہا حافہ ہے، اس سے پہلے ہاں، والی جو ہے اسے کیا بولتے ہیں؟ وہ طرف اللسان تھے، وہ ہم نیکسٹ کلاس میں انشاءاللہ پڑھیں گے، اچھا اس کے لیے پریشان نہیں. ٹھیک ہے، ابھی صرف اور صرف آپ نے سائڈس کو یاد رکھنا ہے. اب ہم یہاں پر ڈیفینیشن سے پہلے یہ چیز سمجھ لیتے ہیں کہ ضاد اور لام کے نکلنے کی جگہ ہے کیا. ابھی جیسے آپ نے پڑھ لیا کہ ادنا حافہ، تو ادنا حافہ کیا ہے؟ یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے، نیچے سے. یہ جو اب میں پنک کلر کر رہی ہوں، جس کو آپ نے چاک بھی سمجھا تھا، تو یہ چاک اور دامن ملا کر دونوں طرف سے یہ آپ کے کس چیز کا بنتا ہے؟ لام کا مخرج بنتا ہے. لام میں جو زبان آپ نے لگانی ہے وہ یہ لگانی. ٹھیک ہے، اس کے اپوزٹ میں آپ کے پاس آتے ہیں 8 ٹیتھ، یوں سمجھ لیں اس کو. دیکھیے، ہمارے پاس دیکھیں
اس پہ دیکھتے ہیں. دیکھیں ثنایا, رباعیہ اور انیاب اور دواحق. یہ 2 دانت ہیں ہمارے پاس, یہ تیسرا, یہ چوتھا, یہ 5واں, یہ 6واں, یہ 7واں, یہ 8واں. 8 ٹیتھ تک کہاں تک پہنچے ہم؟ دواحق تک. کہاں تک پہنچے ہم؟ فرسٹ مولر تک. So then look at 1 2 3 4 5 6 7 8 ادھر فرسٹ پری مولر تک. سوری فرسٹ پری مولر تک. یہ والا تو نشان. تو یہ 8 ٹیتھ کے گمز سے, 8 ٹیتھ کے مسورے سے, 8 ٹیتھ کے لسا سے آپ کی کون سا لیٹر نکلے گا؟ لام. ضروری نہیں کہ آپ کو یہ نام یاد ہو. اگر آپ کی زبان کو آپ یہ ڈی شیپ یا سیمی سرکل یا آپ اس کی ٹپ کو سمجھ جاتے ہیں تو آپ کو ان کے نام سے پتہ ہونا کافی ہے. اور جنہوں نے ایگزام دینا تو بے شک یاد کر لیں, لیکن امپلیمنٹیشن کے لیے اس کو یاد کرنا ضروری نہیں. یہ ہے آپ کا لام. یہاں پہ آپ دیکھیں اس کو کتنے دانت لگ رہے ہیں؟ 1 2 3 4 5 6 7 8. یہ جو حصہ ہے اس کا لام کا, یہ آپ نے لگانا ہے. کیا لگانا ہے؟ اپنے حافہ لگانے. حافہ لگانے سے ہوگا کیا کہ آپ نے اپنی, جو بھی ہماری بہن نے پوچھا تھا کہ اس میں طرف آئے گا یا نہیں آئے گا, تو دیکھیں آپ نے لام کے لیے طرف کا کیا استعمال کر سکتے ہیں. حافہ لگائیں گے. اوکے, اس کا لقب کیا ہے؟ حافیہ. حافیہ تو ہے اس کا لقب کچھ کتابوں کے مطابق. نہیں, کچھ کتابوں کے مطابق اس کو حافیہ بھی کہتے ہیں, یعنی لام اور ضاد حافیہ بھی اس لیے کہلاتے ہیں کیونکہ یہ حافہ سے نکلتے ہیں. لیکن لام جو کہ آپ جنہوں نے صفات پڑھی ہیں وہ جانتے ہیں کہ لام کس میں سے آتا ہے؟ ازلاف کے لیٹرز میں سے آتا ہے, جلدی سے منہ سے پھسل جانے والے لیٹرز میں سے آتا ہے, اس لیے اس کا لقب ذلقیہ بھی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ لوگ ذلقیہ یاد کر لیں جنہوں نے جارڈن سے پیپر دینا ہے. اوکے, فرام دا نیئرسٹ سائڈ آف دا ٹنگ. وہی میں نے کہا تھا کہ 2 چیزیں آپ کو پتا ہونی چاہیے جو آپس میں ٹکرا رہی ہوتی ہیں, لیکن یہاں پہ ایک چیز اور اضافہ ہے کہ نیئرسٹ سائڈ, کیونکہ آپ نے دیکھا کہ ادنا حافہ ہے. ٹھیک ہے, اینڈ اٹس ٹپ. ٹپ کا کیا مطلب ہے؟ یہ وہی چیزیں جو ہم ابھی کیا پڑھ رہے تھے, منتہا حافہ. ہم کیا پڑھے تھے؟ منتہا حافہ. یہ کیا چیز ہے؟ ٹپ. یا جیسے یہاں پہ انہوں نے عربی میں اب الا منتہا طرفی لکھ دی, تو الا منتہا طرفی کا ورڈ ہو, منتہا طرفی کا ورڈ ہو, یا منتہا یعنی منتہا یہ طرفی لکھا, منتہا حافہ کا لفظ ہو, یا آپ کا راس اللسان کا لفظ ہو, یہ تینوں ایک ہی بات. کیا کہا میں نے؟ دوبارہ سے بولے, کون بولے گا؟ منتہا حافہ یا جو ہے منتہا حافہ ہو, یا منتہا طرف ہو, یا راس الحافہ ہو, راس اللسان. راس اللسان. یہ تینوں چیزیں آپ کی زبان کا جو آخری پوائنٹ ہے یہ اس کو کہتے ہیں. منتہا طرف ہو, منتہا حافہ ہو, یا راس اللسان ہو. انگلش میں کیا کہہ دیا کہ نیئرسٹ سائڈ یعنی ادنا حافہ, اینڈ اٹس ٹپ. اینڈ اٹس ٹپ کا مطلب یہ کہ اس کی نوک, اس کے کنارے. اردو میں کیسے کہہ سکتے ہیں کہ زبان کی اگلی کروٹ, یعنی پچھلی کروٹ سے تو ہم ضاد نکالیں گے, اگلی کروٹ اور اس کا سرا. تو سرا مطلب کہ زبان کی نوک یا زبان کا آخری کنارہ, یا جو بھی آپ اس کو کہہ لیں. اکثر طور پہ سرا یا نوک کا لفظ استعمال ہوتا ہے, کہیں کہیں پہ آپ کو کنارہ بھی مل جائے گا. تو آپ
आपने नोक सिरा किनारे से परेशान नहीं होना, आप इसको समझें ताकि आपको समझ में आए कि लिखने वाले ने कहीं पे जबान के उस हिस्से के लिए नोक का लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिया है, क्योंकि उर्दू में नोक भी इसी को कहते हैं, सिरा भी कहा जा सकता है उर्दू में, किनारा भी कहा जा सकता है। सबका क्या मतलब होता है? आखिरी आखिरी हिस्सा। ठीक है, तो हम बाज़ औक़ात मुख्तलिफ तजवीद की बुक्स पढ़ के समझ मतलब परेशान हो जाते हैं, तुम इसको यहाँ से समझ लें। ज़बान की अगली करवट और उसका सिरा ऊपर वाले 8 दांतों के मसूड़ों से लगेगा। कहाँ से लगेगा ये इंपॉर्टेंट है। गम्स से हमने लगाना है, ज़बान दांतों के फौरन वाले हिस्से से गम्स से लगाना है। ये मैंने ज्यादा लगा दिया, ऐसा ना कोई समझे कि मैंने ये नहीं, सिर्फ इतना 8 दांतों के साथ। ओके, 8 दांतों के गम्स से हमने लगाना है, असूल से नहीं लगाना। असूल से जब लगाते हैं तो अल अल ये आवाज आना शुरू हो जाती है, जो कि आपको क्लियर पता चलेगी कि ये आवाज थोड़ी सी डिस्टर्ब है। अल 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 और अल में फर्क है। ओके, अब हम आते हैं दौत की तरफ। जी, दौत का क्या लक़ब है? ये कौन बताएगा? शजरिया। वेरी गुड। और क्या है इसका? आपने तो कह दिया कि शजरिया है, लेकिन हमारी बहुत सी बहनें इसके दूसरे लक़ब को भी जानती होगी। जी जी, इसका लक़ब क्या है? हाफिया। हाफिया, वेरी गुड। इसको हाफिया भी कहते हैं, और हाफिया कहने की वजह क्या है? क्यों है? लिसान लगती है ना। कि जीम शीन का जो मखरज है, जीम शीन का जो मखरज है वो कहाँ से निकलता है? ये हिस्सा है ना जीम शीन का निकलने का, तो ये आपकी जो दौद है वो भी इसके करीब करीब है। दौद भी जीम शीन या के यानी हार्ट फैलेट के करीब करीब होती है, जिसकी वजह से उसको शजरिया में भी शामिल कर लिया गया। मुख्तलिफ बुक्स में मुख्तलिफ नाम मौजूद है। अच्छा, इसमें हम ये सीखेंगे कि अरबी में हम देखते हैं कि इसकी जो डेफिनेशन लिखी हुई है वो है हाफतल लिसान मा युजाविरुहा मिनल अदरासिल उलिया। अब यहाँ पे देखें, ये जो युजाविरुहा लिखा है ना, इसको आप समझ लें कि इसके मीनिंग्स बनते हैं असूल। ठीक है, इसके मीनिंग आप समझ लें बनते हैं असूल, यानी अदरासिल उलिया यानी जो आपका अक्सा लिसान के अपोजिट जो आ रहा है, जो आपके मोलर टीथ्स हैं, उनके जो सिर्फ गम्स का हिस्सा नहीं बल्कि गम्स से ज्यादा हिस्सा जो उसके पड़ोस में है, मा युजाविरुहा, तो उसके पड़ोस में क्या है? उसके रूट्स। तो ये जब आप देखेंगे तो आपको इसकी अदायगी करने में भी आसानी होगी। हम जब सिर्फ और सिर्फ ये समझते हैं कि दौद में दाढ़ें लगानी है, यानी अक्सर आप अगर पढ़ें उर्दू की बुक्स में तो ज़बान की करवट और ऊपर की दाढ़ें इसका मखरज होता है, या दाढ़ों के जड़ जिसमें लिखा हुआ है तो बिल्कुल सही है, यानी दाढ़ों की जड़ के साथ जब आप लगाएंगे तो आपको काफी हिस्सा ज़बान का इस हिस्से के साथ लगता हुआ महसूस होगा और लगाना आसान हो जाएगा। जब आप ज़बान को उठाकर सिर्फ दांत के किनारे किनारे पे भी लगाने की कोशिश करते हैं तो होता क्या है कि आप अक्सर और बेशतर जो है दांतों के ऊपर आ जाते हैं, दांतों के अंदरूनी हिस्से पे नहीं पहुंच पाते। जैसे आपने क्या आवाज निकालनी है, कोशिश करें, जैसे वो एक आवाज होती है, जैसे बोतल खोलने की आवाज होती है, जिसमें पता नहीं वो कैसे निकाली जाती है, मुझे बचपन में भी निकाली नहीं, लेकिन चले आप लोग की जो प्रैक्टिस क्लासेस है उसमें इंशाल्लाह उस बात को समझाऊंगी। फिलहाल क्वेश्चन, ये जो दौद का आप जो मखरज बता रही है कि ये जो जबान है वो उसके जड़ और उसूल से लगेगी और मसूलों से भी लगेगी। जड़ और असूल नहीं, जड़ और असूल एक ही चीज है।
जड़ जी, या जी, बोले जी, उर्दू में, असूल जो है आपकी अरबी में है, और रूट्स जो है आपकी इंग्लिश का वर्ड है। ठीक, सॉरी, मसूड़े और जड़ दोनों से लगेगी एट अ जी टाइम। बिल्कुल, ज़ाहिर है कि जब जड़ की तरफ लगेगी ना तो ये मसूड़े भी इसमें शामिल ही हो जाएंगे। ठीक है। ठीक है, तो ये जो है आपने जैसे इसमें लिखा है युजाविरुहा अदरासिल उलिया के साथ ये हिस्सा। अच्छा ये देखिए, आपने जब बोला है ना तो इतना काफी है, यानी आपने क्या बोला कि साइड ऑफ द टंग एंड रूट ऑफ द अपर मोलर टीथ, जबान की करवट और ऊपर की दाढ़ों की जड़, ये आप डेफिनेशन लिखनी हो, बोलनी हो, ये काफी है। लेकिन जब आपने इसको करना है अदायगी, तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपने इस हिस्से के ऊपर जबान का पूरा प्रेशर डालना है। ठीक है, ये प्रेशर आपको कहाँ तक, यानी ये हिस्सा कहाँ तक नजर आ रहा है, यानी ऊपर ये किस हिस्से के करीब करीब है? ये हिस्सा आपका क्या था, यहाँ से क्या अदा होता है, यहाँ पे अब मैं कर रही हूँ क्लियर। जीम शीन या हरूफ या मिडल ऑफ द टंग है ना? अच्छा बिल्कुल। मिस, ये नहीं कि हम अगर मिडल ऑफ द टंग को लें तो वो साइडें उसकी मिडल के मतलब साथ साथ ही है ना, मतलब अगर बाहर की तरफ चले जाएं हम तो। बिल्कुल यही बात समझा रही हूँ कि जीम शीन या के जो किनारे हैं, यानी जो हार्ट पैलेट के जो किनारे हैं, मतलब जिसको आप जीम शीन यहाँ से निकालती हैं, फिर मैं भूल गई बोलते बोलते जबान अटक गई मेरी, इसके साथ के जो किनारे हैं उस पे आपने अपनी जबान को, और पीछे भी ये वाला हिस्सा भी जो आपके अक्सा लिसान है, तो इसके ऊपर आपने प्रेशर डालना है, जोर से प्रेशर डालना है। तो आपका जब इतनी जबान सारी ऊपर लग जाएगी तो बीच में थोड़ा सा जो पार्ट होता है ना वो खाली होता है, ये जो बीच का हिस्सा है ना ये थोड़ा सा खाली होता है, जिसमें आवाज आपकी भरी भी रहती है। बाकी जब आप इस पे सारा प्रेशर डालेंगे तो इससे क्या होगा कि खुद ब खुद आप देखेंगे ये जो येलो लाइन बनी हुई है इस पर आपकी जबान आएगी जरूर, यानी आपकी जबान इस तरीके से तो जॉइंट नहीं हुई ना कि आप जैसे फिंगर्स को जॉइंट की वजह से हाफ में मोड़ लेते हैं, तो जबान तो ऐसे नहीं मोड़ सकते। तो आपकी जबान इन दांतों के पीछे जैसे लाम का मखरज है उस तरीके से आएंगी, लेकिन आपने इसके ऊपर प्रेशर नहीं डालना। वो कैसे होगा इंशाल्लाह उसको दोबारा से हम प्रैक्टिकली इसको देख भी लेंगे, लेकिन आपने सिर्फ इस पे कोशिश करनी है कि आप इसको अच्छी तरीके से जितना जितना आप उठा सकते हैं अपनी जबान को उठाएं, और फिर दौत का मखरज अदा करें, यानी अद अद अद, दाल के मखरज पे नहीं। दाल का मखरज कहाँ पे होता है? फ्रंट टीथ के गम्स की तरफ। ये है दाल का मखरज, जहाँ पे अभी मैं ग्रीन कलर कर रही हूँ, ये हिस्सा, इस पे आपने जबान को टच नहीं करना। इस जगह पे टच करने से दाल ही अदा होगी, आपका दौद नहीं अदा हो सकता। ठीक है, अच्छा, ये नहीं टीचर, हाफा जैसे लिसान कि दाल को अदा करना है तो ये एक साइड से भी हो जाएगा जैसा आप। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप एक साइड से कर लें, राइट से कर लें, लेफ्ट से कर लें, या दोनों तरफ से कर लें, आपके तीनों तरीके से अदा हो जाएगा। और अगर आप दोनों तरफ से करती हैं तो ये बेहतरीन है, लेकिन कोई मसला नहीं, जहाँ से जिस इसके तरह से आपसे आसानी से हो जाए वैसे ही जी मैं करना कोशिश चाहिए। करती हूँ तो एक साइड से नहीं हो पाता, मेरी तो दोनों साइड से ही हो पाता है। तो बहुत अच्छी बात है, कोई मसला नहीं। ठीक है, ये जो आपके सामने ये पिंक एरिया है ये आपका खाली रहेगा, बाकी आपने इसको जबान को इस पे लगाना है, साइड्स पे लगाना है। ठीक है, सिर्फ इतना पोर्शन आपने फिर खाली छोड़ना है बीच का, क्योंकि इसमें आप आवाज को रोकेंगी। हम जब येलो पोर्शन पे भी अपनी जबान लगाते हैं हल्के से, तो मुंह के अंदर ही आवाज रहती है, एकदम से मुंह से बाहर आवाज नहीं निकलती। जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, देखिए ये जबान ऊपर की तरफ लगी हुई है, हटी हुई तो नहीं है ना। तो मुंह से बाहर, यहाँ पे जब जॉइंट हो गई है, जबान यहाँ से बंद हो रही है, तो यहाँ से हवा या आवाज नहीं निकलती, इसके अंदर आवाज रहती है। मुझे एक और सवाल पूछनी, मैं थोड़ी कंफ्यूज हूँ अभी भी, प्लीज। पूछिए जरूर। ये जो हम हाफा लिसान जिसको हम अक्सा हाफा कह रहे हैं, और जो सेंटर का पार्ट है जो वस्तुल लिसान है, ये सारा एक साथ प्रेशर से ऊपर लगेगा, यानी वस्तुल लिसान भी ऊपर लगेगी नहीं, तालू से? ये मैंने कहा कि ये हिस्सा जो है ना, ये जो आपकी बीच का हिस्सा है ये वसतुल लिसान है ना, तो ये आपने जी, नहीं लगानी है, ये हिस्सा खाली रहेगा, मैंने ये कहा।
अच्छा, ये तो इसको वसतन लिसान। शजरिया कह रहे ना। शजरिया तो करेंगे, शजरिया के करीब है, यानी जीम शीन या के लेटर से करीब है, बस और कोई बात नहीं। यानी Okay, इसको तो आप इस यानी मुख्तलिफ किताबों से आप पढ़ेंगे तो इसका नाम आपको हाफिया भी नजर आएगा। हाफिया कहना भी ठीक है, शजरिया कहना भी ठीक है, यानी हम डिपेंड अपना करता है प्रेशर जो देंगे सिर्फ साइड की टंग्स को ऊपर प्रेशर देने की कोशिश करेंगे और बीच से खाली रखने की कोशिश करेंगे। बिल्कुल बीच में जरूर खाली रखना है। कौन बात कर रहा है? मैं राहिला। ओके राहिला, राहिला बेस्ट टू की हो ना? जी जी, हाँ लेकिन मुझे राहिला, दौड़ आपने नहीं समझ। कोई बात नहीं। तो आपने देखा ना इत्बाक बनानी होती है, इत्बाक जी। क्लियर है जहन में? आप लोगों के पेपर के लिए इत्बाक बहुत इंपॉर्टेंट है। बाय डेफिनेशन समझ में आता है, लेकिन एक वो अप्लाई कभी समझ ये करना नहीं आता। कैमरा बंद करें, सिस्टर नाज़िया कामरान। जी अभी जो एग्जाम होंगे, ये वाले टेस्ट होंगे, तो इसमें इसके बारे में भी हो बताया जाएगा? नहीं बताया मखारिज जाएगा। आपकी क्लास में अभी नहीं पूछे जाएंगे, लेकिन जो सिफात आपने पढ़ी हैं उसके हिसाब से आपका टेस्ट होगा। ओके, तो आपने इत्बाक पढ़ा था, तो इत्बाक आपको क्लियर समझ में आया कि इत्बाक किसे कहते हैं? जी। ठीक है, तो आप यहाँ पे ये देखें कि क्या है इत्बाक, चले आप मुझे समझाएं। इत्बाक जो है वो आगे से जबान उठी भी और पीछे से जबान उठी और बीच में कप कैविटी बनती है। वेरी गुड, शाबाश। ठीक है, तो आप यहाँ पे ये देख रही हैं कि ये जो, अच्छा एक मिनट, यहाँ पे आप क्या देख रही हैं कि सामने जो एक तरीके से लाम का मखरज है, यानी दांतों के फौरन बाद जो गम्स हैं वहां पे आके जबान लग रही है, नजर आ रहा है? ठीक है, और यहाँ जो आप देख रही है ना कि ये साइड्स जो है उठ जाएंगी ऊपर, दरमियान में जो है इसके क्या बन जाएगा? इत्बाक बन जाएगा। आवाज हमने अंदर ही रखनी है। अब क्लियर है? यानी जब आपने यहाँ पे जबान रखी, ठीक है, इस पर आपने प्रेशर दिया, जितनी भी ब्लू लाइंस है ये सारी, ये जो ब्लू लाइंस है आपने इस जबान के ऊपर उठा लिया, कर्व में उठाएंगी ना, कैसे जबान उठेगी? थोड़ी सी जैसे हम दुआ के लिए हाथ उठाते हैं वैसी बनेगी ना, थोड़ा सा कर्व होगी। जब आपने इतनी इतनी जबान यहाँ पे लगा ली, ठीक है, और ये आपने प्रेशर के साथ लगाई है, और उसके बाद आपने इसके ऊपर हल्के से जबान रखी हुई, इस पे आपको प्रेशर नहीं देना। ये हिस्सा बीच का जो है आपका ये खाली है, यहाँ पे एक बाग बना हुआ है, सही। ठीक है, और यहाँ पे आपने अपनी जबान कहाँ पे नहीं लगानी, अपनी जबान ये हिस्सा जो है इसको भी मैंने वाइट की, इस पे आपने जबान नहीं लगानी क्योंकि ये दाल का मखरज है। ठीक है, क्लियर है? जी समझ में आ रहा है, सिस्टर मेरा बस क्वेश्चन है। अप्लाई नहीं हो रहा होता। वो तो आप प्रैक्टिस से हो कैविटी जाएगा में। इंशाल्लाह। ठीक है जी, इंशाल्लाह, जज़ाकल्लाह। वालेकुम जज़ाकुमुल्लाह खैर। लाम के मखरज के लिए मैं आपसे दोबारा कहूंगी कि इसमें सिर्फ और सिर्फ हाफा इस्तेमाल करनी है। तो हाफा इस्तेमाल करने का मतलब ये है कि आप इसके लिए जबान का जो तर्फ है, यानी जबान का फ्रंट का जो इतना हिस्सा है ना, वो नहीं लगाना आप लोगों ने, फिर उसकी आवाज बदल जाती है बिल्कुल। गम्स पे ही रहना है और आपने हाफा ही लगाना, किनारे लगाने बस। जी, कोई और बहन भी पूछना चाही थी सवाल? अच्छा मिस, मैं जब लाम अदा करती हूँ तो मेरा ना वो जो इन्हराफ है मुझे एक तरफ से महसूस होता है, दोनों तरफ से नहीं होता। तो क्या मेरी जबान का मतलब लेकिन मेरी अदायगी मुझे लगता है कि ठीक है, तो तो ठीक है आप वो। देखिए, जब आपको महसूस नहीं हो रहा कि इन्हिराफ हो रहा तो यकीनन आप अपनी जबान को दांतों पे लगा देती होंगी। तो आप कोशिश करेंगे आप अपनी अपनी जबान को थोड़ा सा अंदर ही लगाएं ताकि आपका इन्हिराफ महसूस हो सके। अच्छा, यानी ठीक आप है, कह रही हैं वो जो रूट्स हैं उनके करीब लगाऊं, आप ये कह रही हैं? ये हिस्सा आपका खाली रहता है ना, यानी एक मिनट कलर चेंज करो इसका, हाँ, ये हिस्सा
ہم لام میں خالی رکھتے ہیں، یہ حصہ ہمارا لام میں خالی رہتا ہے. جب آپ ال بولے تو اگر آپ حافہ لگا رہی ہیں نا تو آپ کے یہ حصے خود بخود خالی ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. جب آپ پوری کی پوری زبان جیسے دود کی لگاتے ہیں، آپ پوری زبان اٹھا کے دانتوں کے پیچھے لگا دیں گے تو ویسے آپ کا انحراف ختم ہو جائے گا، منہ عجیب سا بھر جائے گا. ایسی باتیں نہیں نکالنی. تو آپ کی سائڈ خالی رہے گی، خود ہی خالی رہے گی. کنارے لگائیں زبان کا نا، یہ مطلب یہ آپ کی زبان ہے تو آپ صرف یہ جو سائڈز ہیں اس کو ہی فالو کریں. اگر آپ نے یہ تھوڑا سا یہ حصہ بھی لگا لیا نا، یہ والا ادھر سے والا بھی، تو پھر وہ جو ہے وہ ادھر سے بھی بند ہونا شروع ہو جائیں گے، ادھر سے بھی بند ہونا شروع ہو جائے گا. بس کون سا لگا لیا آپ نے کہا؟ یہاں مجھے نہیں طرف اللسان، طرف اللسان نہیں لگانی آپ نے. حافہ ہے نا اس کا مخرج، طرف تو نہیں ہے. جی ایکسکیوز می باجی، یہ دیکھیں، یعنی آپ نا اس پوائنٹ پہ آ جاتی ہوں گی. ایک منٹ، یہ ٹھیک ہے، اس پوائنٹ کو نہیں لگانا. یہ کیا ہے؟ طرف ہے، اس پہ نہیں آنا ہے. جی کوئی اور فرینڈ سوال کر رہی تھی؟ ہاں جی باجی السلام علیکم. جی باجی جب ہم موٹا لام کرتے ہیں، مطلب جب اللہ حروف جلالہ کا، تو تب لگتا ہے نا پھر وہ؟ نہیں، تب بھی ہم نے حافہ ہی لگانا ہے نا. دیکھیں یہ تو طرف ہے، ابھی ہم کل انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں اس کو مزید ڈیٹیل سے پڑھیں گے. مجھے ڈر ہے کہ کچھ بہنیں پریشان نہ ہو. یہ حصہ جو ہے یہ فرنٹ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، یہ تو ہم نے نہیں پڑھا نا لام میں. ہم نے تو لام میں کیا پڑھا ہے؟ مخرج. حافہ پڑھا ہے. حافہ کیا ہے؟ کنارے ہیں. تو آپ جتنا سے کنارے کی پتلی سی لائن لگائیں گی نا تو اتنا ہی زیادہ آپ کا کلیئر لام نکلے گا. جتنا آپ طرف کی طرف اس کی ٹاپ سائڈ پہ زبان پہ نکلنا شروع ہو جائیں گی یا لگانا شروع ہو جائیں گی تو پھر آپ کی جو ہے نا وہ آواز موٹی ہوتی چلی جائے گی. دیکھیں ال یہ غلط جگہ پہ نا، یہ روٹ پہ لگ رہی ہے، گمس پہ رہنا. ال یہ آواز نہیں چاہیے. اس میں آپ کی زبان خالی رہتی ہے. یہ والا حصہ یعنی پورا حصہ زبان کا اندر کا جو ہے وہ خالی رہتا ہے، صرف آپ کی حافہ لگے گی. اوکے چلیں جی، کسی نے کوئی سوال کرنا ہے تو سوال کر لیں، ادروائز ہم آج اتنا ہی رکھتے ہیں. تو آج پہلے ہم جانے سے پہلے دیکھ لیں کہ ہم نے لسان میں سے کتنے مخرج آج پڑھے. 5 مخرج پڑھ لیا ہم نے. جی نہیں میم 3. کون کون سے 4 نہیں پڑھے ہم نے؟ حافہ 4 پڑھے، ادنا کے 4 پڑھے نا. اور لام بھی تو ہے. دود اور لام حافہ کے ہیں تو لیکن اس میں مس نے ہمیں ایک کو کچھ دود کے لیے ایک اور لفظ یوز کیا، تو اس کا مطلب ہے ہو سکتا ہے 5 ہی ہوں، لیکن 4 ہے. پڑھے ہیں. دیکھو اکثر لسان میں سے 2 قاف اور کاف پڑھا، پھر وسط لسان میں سے 1 مخرج تھا، پھر اس کے بعد اکثر حافہ میں ضاد ہم نے پڑھا، اور پھر ادنا اور منتہا الحافہ نے مل کر لام کا مخرج بنایا. ویری گڈ شاباش، بارک اللہ فیک، بارک اللہ فیک. ٹھیک ہے، تو ہم نے آج لسان میں سے کتنے مخرج ڈھونڈ لیے؟ اقصی لسان میں سے 2، وسط اللسان میں سے 1، اور حافظ اللسان میں سے ہم نے 2 آرٹیکولیشن پوائنٹس ہم نے پڑھے. تو اس طرح سے ملا کے ہم نے 5 آرٹیکولیشن پوائنٹ، 5 سب ایگزٹ ہم نے زبان کے پڑھ لیے. اور کتنے ہیں زبان میں؟ 5 اور ہیں. 5 اور ہیں. تو یہ 5 اور کہاں سے نکلیں گے؟ طرف سے. طرف سے. ویری گڈ. ان جو ہم نے پڑھ لی ہے ان 5 مخرج میں سے کتنے لیٹر ہمارے کمپلیٹ ہو گئے؟ 7. ویری گڈ، 7 لیٹرز ہم نے پڑھ لیا. ٹوٹل کتنے نکلنے ہیں زبان سے؟ 18 17. 18 حروف نکلنے ہیں، 10 آرٹیکولیشن پوائنٹس ہیں. ان میں سے نکلنے والے 18 حروف ہیں، جس میں سے آج ہم نے 7 پڑھ لی. کتنے باقی بچے؟ 11. اور 11 کہاں سے نکلیں گے؟ طرف سے. طرف سے.
تو یہ آپ نے یاد ہو گیا آپ لوگوں کو کہ طرف اللسان سے ہاں طرف اللسان سے آپ کے کتنے مخرج ہیں طرف سے؟ مخرج تو میڈم کم ہوں گے، حروف زیادہ ہیں. طرف اللسان میں آپ کے 5 مخرج ہیں اور لیٹرز جی. آپ کے 11 ہیں. 11 ہے جی. 11 حروف ہے، ٹھیک ہے، اور 5 آپ کے مخرج ہیں. انشاءاللہ یہ ہم نیکسٹ کلاس میں پڑھیں گے. انشاءاللہ. اوکے جی، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرا کثیرا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. والآخرہ. ریکارڈنگ میری سینڈ کر دیں آج. انشاءاللہ.